अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें हैं। आज जून 2025 की 5 तारीख है, जुमेरात का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरे नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की रिहाई का मामला, जमानत का मामला, दरख्वास्त पर अपील का मामला, इंतहाई अहम दिन आज समात हुई। पीटीआई वाले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला, मरकजी क़यादत बैन जितनी पहुंच सकती थी और बहनें पहुंची हैं, लेकिन कुछ बड़ा होने वाला है। जैसे फैक्टर के अंदर से कुछ निकल सकता है, नहीं निकल सकता, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो डिटेल्स मैंने शेयर करनी है। आज इमरान खान साहब से उनकी बहनों की और वकला की मुलाकात का दिन है, जुमेरात का दिन है। अडियाला जेल के अंदर मुलाकात के अंदर खान साहब क्या उनके सामने रखते हैं, क्या डिटेल्स आएंगी, वो तमाम तर तफसीलात जिसका आप इंतजार करते हैं मंगल और जुमेरात के दिन, वो तफसीलात मैंने शेयर करनी है। फिर कुछ हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं, कुछ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं जिनको इंतहाई अहम केसेस के अंदर बुला लिया गया है। वो कौन से केसेस हैं, क्या वो डिजर्व करते थे ऐसे केसेस, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। इत्तलात हैं कि ज़ुबैर उमर साहब जो हैं उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर ली है और इमरान खान साहब ने इसकी मंजूरी भी दे दी है। ये एक इंतहाई अहम मुद्दा है, इसके ऊपर भी मैं कमेंट करना चाहूँगा। इंतहाई अहम डिबेट है, इसको और हम और आप यहाँ पर इग्नोर नहीं कर सकते हैं। जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के ऊपर रोना। आपको याद होगा कुछ दिन पहले डिफेंस कराची के अंदर सलमान फारूकी नामी एक शख्स ने एक बच्चे को जदोकोब किया, उसकी बहन माफिया मांगती रही लेकिन माफ़ नहीं किया गया, फिर उसकी गिरफ्तारी हुई। आज उस केस के अंदर एक मोड़ आया है, एक ट्विस्ट आया है, और हमारे निज़ाम इंसाफ के अंदर इस तरह के मोड़, इस तरह के ट्विस्ट आया करते हैं। उसकी डिटेल्स भी, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे निज़ाम इंसाफ के ऊपर, जिस तर्ज के मुल्क के अंदर हम रह रहे हैं, यहां पर निज़ाम कानून, अदल और इंसाफ के ऊपर फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के मुताबिक आपसे गुजारिश है, एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए, एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए प्रोटोकॉल के साथ, क्योंकि हालात तो बिल्कुल ऐसे ही हैं। तो आज जो है बड़ा इंपॉर्टेंट दिन था। उस दिन की मुनासबत से आज 190 मिलियन पाउंड केस की समात के ऊपर, केस की अपील के ऊपर समात थी, और ना चाहते हुए भी ये समात मुकर्रर करना पड़ी। पीटीआई की जो मरकजी क़यादत है वो कमरा अदालत पहुंची, अलीमा खान कमरा अदालत पहुंची, चेयरमैन, केयरटेकर चेयरमैन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है बैरिस्टर गौहर वो पहुंचे, उमर अयूब साहब कमरा अदालत पहुंचे, वकील नियाजुल्लाह नियाजी साहब भी कमरा अदालत में पहुंच गए, नैब प्रोसिक्यूटर राफे मकसूद सुहेल आरिफ भी कमरा अदालत पहुंचे, डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब सरदार मुजफ्फर अब्बासी काफ़ी देर तक ना पहुंचे, बाद में उनके बिहाफ के ऊपर राफे मकसूद साहब ने दलाइल दिए। इट वॉज ए वेरी इंपॉर्टेंट हेयरिंग, और इस हेयरिंग के अंदर जो सवाल जवाब हुए ये मैंने आपके सामने रखने हैं। फिर मैं आपको बताता हूं मंतकी तौर के ऊपर इसके अंदर से निकला क्या, और वो जो हम तवक्को कर रहे थे कि 5 जून को कुछ बड़ा निकलने वाला है, वो वाकईतन सादिक आता है या कुछ मजीद अभी कहानी के अंदर ट्विस्ट है। जनाब, इमरान खान और बुशरा बीबी की अलकादिर ट्रस्ट केस में सजा के खिलाफ सजा मुअत्तली की दरख्वास्त पर समाअत शुरू हुई, तो बैरिस्टर सलमान सफदर साहब रोस्ट्रम पर आए, स्पेशल प्रोसिक्यूटर नैब राफे मकसूद अदालत में पेश हुए। सजा मुअत्तली की दरख्वास्तों पर समाअत है, ये बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने कहा। मिन्नत, मुरादों और दुआओं के बाद आज की तारीख मिली है। बैरिस्टर, ये उन्होंने भिगो के मारी है बैरिस्टर सलमान सफदर। फिर कहते हैं आज की तारीख हमें आसानी से नहीं मिली। कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरदार सरफराज डोगर, जस्टिस मोहम्मद आसिफ ने समाअत की। बैरिस्टर सलमान सफदर और दीगर अदालत में पेश हुए। बैरिस्टर सलमान सफदर की तरफ से केस और फैसले के मुतालिक हकीकत बयान करने पर प्रोसिक्यूटर साहब जज्बाती हो गए। जस्टिस डोगर ने कहा कि आप जज्बाती मत हो। सलमान सफदर ने कहा जज्बाती तो मुझे होना चाहिए, लेकिन यहां ये जज्बाती हो रहे हैं। यहां पर वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर, एक ऐसा केस जिसके ऊपर सजा मुअत्तली के ऊपर अपीलों की समात लग के नहीं दे रही थी, वो लगी है। तो प्रोसिक्यूटर साहब का स्टेटमेंट चेक कीजिए, वो मांग क्या रहे हैं। वो कहते हैं हमें मजीद वक्त चाहिए। मेरी इत्तला में नोटिस रात को आया है, एक टीम तरतीब दे दी गई है, मजीद मशावरत जारी है, सीनियर प्रोसिक्यूटर की तरफ से मुझे जिम्मेदारी दी गई है, अदालत से दरख्वास्त है कि हमें मजीद वक्त दें। बुशरा बीबी की सजा मुअत्तली की दरख्वास्त पर आज ही दलाइल सुनकर फैसला किया जाए, ये बैरिस्टर सलमान सफदर ने इस्तदा की।
پروسیکیوٹر رافع مقصود نے مزید 2 ہفتوں کا وقت جب مانگا ہے تو وہاں پر کہہ لگ گیا کہ بھائی یہ ایک طرف تو سزا ہو چکی، پھر اپیل کی سماعت لگ ہی نہیں رہی تھی، یہ مقرر ہوئی تو آ کر انہوں نے کہا کل رات کو نوٹس دیکھیں ہمیں مزید وقت چاہیے. یہاں پر ایڈوکیٹ لطیف کھوسا صاحب موجود تھے. انہوں نے کہا کہ یہ تو ایسے بات کر رہے ہیں کہ لگ رہا ہو پروسیکیوٹر صاحب کیس لڑنے کے لیے اہل ہی نہیں ہے. تو یہاں پر جسٹس ڈوگر صاحب بھی بولے، لطیف کھوسا صاحب بھی بولے. لطیف کھوسا صاحب نے کہا عمران خان کوئی عام آدمی نہیں ہے، سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا چاہتے ہیں، نیب کو اپنی ٹیم تو نوٹیفائی کرنے دینا. یہ جسٹس ڈوگر نے کہا. سلمان صفدر صاحب نے کہا کہ میں تو آپ کے سامنے ان کا کنڈکٹ رکھ رہا ہوں، اور پھر یوں عمران خان اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواست پر سماعت ابھی بھی لیٹسٹ آ رہی ہے، اسی ولاگ کے دوران آ رہی ہے. ہم جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ بڑا ہونے والا ہے، بڑا کچھ یوں ہوا ہے کہ یہ سماعت 11 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے. اب 2 دن بعد عید ہے اور اس کے 4 دن بعد 11 جون ہے، یعنی 11 تاریخ کو اب اس کی سماعت ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایز آف ناؤ اس کیس کے حوالے سے جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا اسے اب یہ خارج از امکان نہیں ہے کہ خان صاحب کی عید جو ہے وہ جیل کے اندر ہوگی. تو لیکن کیونکہ بڑے بڑے صحافی ہمارے دوست ہیں جنہوں نے یہ کلیم کر رکھا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، جیسے حفیظ اللہ نیازی صاحب نے کلیم کر رکھا ہے، مظہر برلاس صاحب نے کلیم کر رکھا ہے کہ ان کی جو عمران خان صاحب کی عید ہوگی وہ گھر پہ ہی ہوگی. اب دیکھتے ہیں اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. تو دوسری ٹاپ سٹوری کی طرف چلتے ہیں جناب. پی ٹی آئی نے اسپیکر قومی اسمبلی کے بائیکاٹ کا فیصلہ کر لیا. عمران خان نے پارلیمنٹیرین کے سرکاری دورے پر پابندی عائد کر دی ہے. کوئی رکن اسپیکر کے وفود میں بیرون ملک نہیں جائے گا. یعنی کھڑاک کر ڈالا ہے خان صاحب نے. اچھا، اسپیکر کی جانب سے مدعو کردہ دیگر تقریبات میں بھی پی ٹی آئی کا کوئی رکن شرکت نہیں کرے گا. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے حامد میر صاحب کا سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا. وہ کہہ رہے ہیں جس ملک میں عدلیہ انصاف نہیں دے گی اور پارلیمنٹ بغیر بحث مباحثے کے پیکا ترمیمی بل کو منظور کر کے اخبارات ٹی وی چینلز کو پابندیوں کی زنجیروں میں جکڑ دے گی، وہاں آپ بھارت سے جنگی محاذ پر تو جیت جائیں گے لیکن آزادی صحافت، انصاف اور جمہوریت کے محاذ پر نہیں جیت سکتے. اور انہی ٹوپی ڈراموں کے بیچوں بیچ ایک اور خبر سننے کو ملی. کل رات کی خبر ہے کہ یہ سابق گورنر سندھ نواز شریف کے سابق ترجمان محمد زبیر عمر صاحب جو ہے انہوں نے پی ٹی آئی میں شمولیت کی خواہش کا اظہار کیا ہے. امکان ہے اور یہ اطلاعات بھی کچھ دوستوں نے دی کہ عمران خان نے ان کی شمولیت کی منظوری دے دی ہے. اب یہ 2 بھائی ہیں، ایک اسد عمر صاحب، ایک زبیر عمر صاحب. اسد عمر صاحب پی ٹی آئی چھوڑتے ہیں، زبیر عمر صاحب نون لیگ چھوڑتے ہیں. اسد عمر صاحب ہو سکتا ہے کچھ دن بعد دوبارہ پی ٹی آئی میں آئے نہ آئے، زبیر عمر صاحب کو پی ٹی آئی میں لایا جاتا ہے. دونوں کا بیک گراؤنڈ سب کو پتا ہے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اس طرح کے جو کیریکٹرز ہوتے ہیں نا، ان کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا میری نظر میں. یہ چابی والے گڈے ہوتے ہیں، جب دل کرے آپ اس پارٹی میں، ان کی کوئی پارٹی نہیں ہوا کرتی ہے. تو اگر واقعتاً یہ مقصود ہے کہ عوام کیا چاہتی ہے اس کے اوپر، تو عوامی نمائندے لائے جانے چاہیے، چابی والے گڈے نہیں. اس کا پاکستان تحریک انصاف کو کوئی فائدہ اپیرنٹلی ہو نہ ہو، نقصان ضرور ہوگا کیونکہ یہ ذاتی مفادات کے لیے، میری بہت اچھی دوستی ہے زبیر عمر صاحب، اسد عمر صاحب دونوں سے، ذاتی مفادات کے لیے، اس پوائنٹ آف ٹائم کو کیش کرنے کے لیے اور کوئی پوزیشن یا عہدہ لینے کے لیے کارروائی ڈالی گئی ہے. آپ ذرا تھوڑا سا اس کو عقل کے ناخن لے کر سوچئے، باقی اگوں جو ہوئے گا وہ دیکھا ہی جائے گا. کچھ مزید خبریں شامل کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا 2 دن پہلے سلمان فاروقی صاحب، یہ صاحب تو کہنا ہی نہیں چاہیے، یہ شخصیت، انہوں نے بہت بدتمیزی کی ڈیفینس کے اندر. ایک خاتون معافیاں مانگتی رہی، ان کے بھائی کو چھوڑ دے، نہیں چھوڑا گیا، ان کو گرفتار کر لیا گیا. پھر گرفتاری کی جو تصاویر تھیں ان کے اوپر بہت زیادہ واویلا ہوا تو وہ تصویر ہتھکڑی کے ساتھ بھی شیئر کی گئی. آج خبر آ رہی ہے کہ سلمان فاروقی کو جس لڑکے کو مار پیٹ کا نشانہ بنایا گیا اس نے ان کو معاف کر دیا. میں نے سلمان فاروقی کو معاف کر دیا ہے، اس لڑکے کا سٹیٹمنٹ ہے. مجھے ان پر مقدمہ کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، میں کوئی شکایت نہیں کروں گا. ڈیفینس میں تشدد کا نشانہ بننے والے نوجوان سدھیر نے سلمان فاروقی کو معاف کر دیا. اب آپ اندازہ لگائیے، یہ ہمارا نظام ہے. 2-3 چیزیں ہوں گی، یا تو پریشر میں آئے ہوں گے، یا پیسہ چلا ہوگا، سیٹلمنٹ ہوئی ہوگی اور وہ بندہ چھوٹ جائے گا. یہ ہمارا نظام انصاف ہے، جو لکونہ چھوڑتا ہے، جو بیچ میں راستہ چھوڑتا ہے ایکیوزڈ کے لیے، اور پھر وہ راستہ چھوڑتے چھوڑتے آخر ایک پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر معاملات حل ہو ہی جایا کرتے ہیں. آج عمران خان صاحب کی ملاقات جو ہے وکلا اور پارٹی رہنماؤں سے، دیکھیں اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. لیکن آج کے دن کی ایک اور ٹاپ سٹوری یہ بھی ہے کہ سوشل میڈیا پر مبینہ ریاست مخالف پروپیگنڈا کرنے کا الزام ہے. جی، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے علیمہ خان صاحبہ، آفتاب اقبال صاحب، صنم جاوید، فلک جاوید، ان سب کو طلب کر لیا اور چاروں کو 5 جون کو لاہور میں ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا نوٹس جاری کیا گیا.
اب اس کے اندر سے کچھ نکلے نہ نکلے یہ یاد رکھیے گا، یہ حالات بڑے مشکل ہیں۔ اچھا، اسی دوران تحریک انصاف کی سرگرم کارکن جو ہے طیبہ راجہ ہماری دوست ہیں، ان کو پارٹی میں اہم ذمہ داری مل گئی ہے۔ طیبہ راجہ تحریک انصاف شمالی پنجاب کی نائب صدر مقرر کر دی گئی ہیں۔ میں اپنے دوست صدیق، کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بھی لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ بھی لگتی ہے سانو کی، کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ احمد فراد صاحب کہتے ہیں، ہمارے دوست ہیں، عجب منطق ہے کلاسرا صاحب کی۔ کلاسرا صاحب نے کہا تھا کہ پاپولر لیڈرشپ جو ہے وہ جمہوریت کے لیے بہت بڑا خطرہ ہوتی ہے، یہ عامیت کی ایک نئی شکل بن جاتی ہے۔ اس پر احمد فراد کہتے ہیں عجب منطق ہے کلاسرا صاحب، مقبول لیڈر زہر قاتل ہے کیونکہ وہ عامر بن جاتا ہے، لیکن سیدھی اور براہ راست آمریت درست ہے۔ آپ کو مسئلہ کسی سیاسی لیڈر کی مقبولیت سے ہے یا آمریت سے؟ بالکل درست بات انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کی ہے۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا کلاسرا صاحب کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو۔ صدیق جان کہتے ہیں کہ عمران خان کی جرت اور بہادری کو سلام ہے، عمران خان نواز شریف نہیں بننا چاہتا، عمران خان بزدل، اردلی اور لیلا نہیں بننا چاہتا، تو لیلے کو ہمارا بھی سلام ہے، دعاؤں یاد رکھیے گا۔ کیسے کر لیتے ہو یار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔